Bismillahirrahmanirrahim. Rijalun la tulhihim tijaratun wa la bay'un an zikrillah. Subhanallah. Sadaqallahu maulana al-azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Intihai qabil ehtiram سامعین ناظرین گزارش ہے کہ آج یہ مثنوی شریف کے درس کی چھٹی محفل ہے اور الحمدللہ کہ سامعین و حاضرین کی دلچسپی کی بنا پر ہر درس لطف و کیف میں محبت و سوز و گداز میں روز بروز دلوں دماغ روحوں کو متاثر کرنے میں روز بروز اپنی کامیابیوں میں فزوں تر اثرات دکھا رہا ہے. سبحان اللہ. کل کی محفل میں جو تذکرہ ہجر جس انداز و محبت سے چھیڑا گیا تھا اس کی انتہا پر بنسری کی اپنی ایک بات محب کی عاشق کی اپنی ایک کہانی حضرت جناب رومی رحمۃ اللہ علیہ کے قلم کی زبانی اس کو پھر تھوڑا سا اظہار کا موقع مل رہا ہے. اللہ وہ فرماتے ہیں کہ یہ جو راہ محبت ہے جناب جامی فرماتے ہیں کہ زنہار عظیم بیاباں این راہ بے نہایت. یہ جس راہ محبت میں آپ نے قدم رکھا ہے یہ مت سوچنا کہ چند میل چلو گے چند راتیں گزارو گے چند سال بسر ہوں گے تو آپ منزل پر پہنچیں گے اور وہاں محبتوں کے نظارے لوٹو گے. یہ خیال نہ کرنا. زنہار عظیم بیاباں این راہ بے نہایت اس راہ کے مسافر ہو جس کی منزل کی انتہا نہیں ہے. اور اسی کیفیت کو جناب میاں محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں دری ورت فرماتے ہیں کہ جناب جامی فرماتے ہیں دری ورتا کشتی فروشد ہزار. غالباً یہ حضرت سعدی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہے. دری ورتا کشتی فروشد ہزار کہ پیدا نشد تختہ برکنار. کہ جس دریا میں آپ شناوری کرنے کے لیے آ رہے ہیں یہاں بڑے بڑے قافلے ڈوبے ہیں اور آج تک ان کی کشتیوں کے تختے نہیں ملے. اور جناب میاں محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ ساری کیفیت دیکھنے کے بعد آپ اپنے پیارے اچھوتے انداز میں عاشقوں کو ایک سبق دینا چاہتے ہیں کہ پکا پیر دریجے درنا تل کے نہیں مت جاوے. آپ فرماتے ہیں کس راہ کے مسافر ہو کہاں جا رہے ہو تم پکا پیر دریجے درنا تل کے نہیں مت جاوے جو اس پاسے جاوے محمد سو سر بازی لاوے. جو اس پاسے جاوے محمد سو سر بازی لاوے. تو جناب رومی نئے ککی ساتھ چھڑنے کے بعد آپ بڑے پیار سے فرماتے ہیں نئے حدیث راہ پر خون می کند سہائے عشق مجنوں می کند سہائے عشق مجنوں می کند.
قصہ چھیڑتی ہے بینسری، محبوب، محب، عاشق، ہجر یار کی تلخیوں کے تیر سے چھلنی شدہ دل لے کے پکارنے والا۔ کس راہ پہ چلے ہو؟ وہ ایک قافلے کو دیکھتے ہیں، روتے دوتے اڑتے گرتے چلتے اور فریاد کرتے چلتے ہیں، ہائے محبوب کہاں گیا؟ یہ دن جو جدائی میں گزر رہے ہیں، ہائے محبوب کیوں نظر نہیں آتا؟ اب جو تڑپتے جا رہے ہیں تو وہ عاشق کہہ رہا ہے، بنسری تو کہہ رہی ہے عاشق کہہ رہا ہے، نے حدیث راہ پر خون میں کن، ادھر تو قدم قدم پر خون کے ندیاں بہتی ہیں، یہاں قدم قدم پر سر کے نذرانے دینے پڑتے ہیں، اس طرف آؤ گے جانتے نہیں ہو مجنوں کے ساتھ کیا گزرا تھا، جانتے نہیں ہو کہ مجنوں کے ساتھ کیا گزرا تھا؟ اتنا حوصلہ ہے؟ اتنا حوصلہ ہے؟ اگر اتنا حوصلہ نہیں تو کیا یہ مذاق سمجھ رکھا ہے؟ تو اور مجنو بھی دیکھو، یہ تو بادشاہ زیادہ تھا، اس کا اصل نام تو امیر القیس ہے، اور یہ حضرت جناب امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا رضائی بھائی ہے، مجنو حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کا رضائی بھائی ہے، کوئی معمولی آدمی تھوڑا ہی ہے یہ، یہ اتنی بلند بلند حیثیت کا مالک۔ لیلا پہ نظر پڑی تو حیثیت گم کر گیا، لیلا پہ نظر گئی تو دل گیا، لیلا پہ نظر گئی تو امر القیس نام مٹ گیا اور مجنو بن گیا۔ تو فرمایا مجنو بننے کی طاقت ہے تو آؤ، ورنہ گاری بیٹھے رہو، یہ تو عشق، عشق کا نام جو بار بار تم لے رہے ہو، یہ تو خون کی ندیاں پار کرنی پڑتی ہیں، خون کی ندیاں عبور کرنی پڑتی ہیں۔ نئے حدیث راہ پر خون می کند سہائے عشق مجنو می کند۔ آپ نے دیکھا نہیں، آپ نے دیکھا نہیں کہ آگ اور دریا کے، آگ اور خون کے دریا کس طرح پار کر رہے تھے، کس طرح عبور کر رہے تھے؟ ابتدا پہ نظر کرو کس طرح دریا آگ کا عبور کیا ہے حضرت بلال نے، کس طرح جلیل القدر صحابہ آگ کے اور خون کے دریا عبور کرتے رہے، جسم چھلنے نہیں ہو گئے، جسم چر نہیں گئے، سر نیزے پہ تل نہیں گئے، جسم کی ہڈیاں ٹوٹ نہیں گئیں، لیکن فراق یار میں یہی آواز آتی رہی، اللہ و رسول ہو، اللہ و رسول ہو، ہمارا کو محبوب ہے تو اللہ ہے اور اس کا رسول ہے، زندگی کی منزل ہے تو بارگاہ رسول ہے، اور زندگی کی انتہا ہے تو در خدا ہے۔ تو یہ اتنے جذبات لے کے جو چلے آئے ہیں، تو آج جو اس جہان میں مستی موجود، اب بھی جو مستی موجود ہے، بنسری والے فرماتے ہیں اب بھی جو عشق و مستی موجود ہے، تو ہمیں وہ عاشق نظر تو نہیں آتے، لیکن عشق کی آگ کہیں کہیں لگی ہوئی ضرور ہے، کہیں کہیں عشق کی آگ لگی ہوئی ہے۔ یہ جو دھواں اٹھ رہا ہے نا، یہ عاشقوں کے جلتے دلوں کا دھواں ہے۔ آگے جا کے وہ بڑی پیاری بات کہتے ہیں، اس موقع پر جب کوئی آدمی چلتا ہے نا، تو پھر آرام بے آرامی، دکھ سکھ، عیش آرام، دولت ثروت، امارت آرام، ماں باپ، بیوی بچے، اولاد دولت، رشتہ داری تجارت، وزارت حکومت، تمطراق و شان و شوکت، یہ سب کچھ چھوڑ کر صرف اور صرف زندگی کا ماں حاصل کیا ہے؟ ایک محبوب کی نگاہ، اور درد سے پکار اٹھتے ہیں، تیری ایک نظر کی قیمت میری ساری زندگانی، تیری ایک نظر کی قیمت میری ساری زندگانی، میرے محبوب ایک دفعہ تو دیکھ لے، مجھے اپنی زندگی کا نشہ مل جائے گا، اور میں چاہتا ہوں مرنے سے پہلے اپنا محبوب دیکھ لوں، اور محبوب کو دیکھنے کے بعد جو میرے عقل و روح اور دل میں نشہ اترے گا، میں اسی نشے کو کفن بنا کر قبر میں جانا چاہتا ہوں۔ اور آگے جا کے اب یہ بنسری، یہ بڑے پیار سے آگے جا کے یہ بنسری بڑے پیار سے کیفیت کا اظہار کرتی ہے کہ مجھے اس طرح نہ دیکھو،
میرے دو منہ ہیں. مجھے اس طرح نہ دیکھو. بنسری کیا کہتی ہے؟ مجھے یوں نہ دیکھو، میرے دو منہ ہیں اور لوگ بھی دو قسم کے ہیں، ایک عام ہیں ایک خاص، اور میرے منہ بھی دو قسم کے ہیں. میرا ایک منہ میرے محبوب کے لبوں کے اندر ہے، میرا ایک منہ جو ہے وہ میرے محبوب کے لب کے اندر ہے. میرا منہ، میرے لب اور میرے محبوب کے لب، یہ دونوں ملے ہوئے ہیں. جب وہ سانس لیتا ہے تو فریاد، جب جو سانس لیتا ہے تو راگ الاپتے ہیں، جب وہ سانس لیتا ہے تو وجدانی کیفیت سے آوازیں آتی ہیں. عوام جہاں سے آواز نکلتی ہے وہ یہ سمجھتے ہیں یہی منہ ہے، اور خواص یہ جانتے ہیں جہاں محبوب کے لب لگے ہوئے ہیں، اوٹ پیوست ہیں، وہ اصل منہ ہے. اب اس حقیقت کو بیان کرنے کے بعد بنسری کہتی کیا ہے؟ دو دیہاں دار مگویا ہم چنے، یہ بنسری دو منہ رکھتی ہے نا، تو جو عاشق ہے ان کے متعلق کیا خیال ہے؟ یہ جو مر گئے ہیں اس کی یاد میں ان کے متعلق کیا خیال ہے؟ جو تڑپ تڑپ کے راتیں بسر کر رہے ہیں ان کے متعلق تمہارا کیا خیال ہے کہ یہ کون ہیں؟ تو وہ فرماتے ہیں عاشق جس طرح بنسری کے دو منہ ہیں، اللہ کے محب عاشق ان کے بھی دو منہ ہیں. دو دیہاں دارم گویا ہم چنے، یک دیہاں پنہاست در لبہائے وے. ہمارے بھی دو منہ ہیں، اور اگر عاشق کہتا ہے اپنے محب محبوب دونوں مل کے جب بولتے ہیں نا، تو وہ بنسری کو مثال کر کے کہتے ہیں کہ لوگوں، جو بنسری کو تم دو منہ ثابت کرتے ہو نا، وہ واقعی ہے، ہمارے بھی دو منہ ہیں. حضرات یہی کیفیت کی بات ذرا ذہن میں رکھنا، اور یہ یاد رکھنے کی بات ہے. عاشق کہتا ہے محب، محب کہتا ہے طالب کہتا ہے، مقصود کے ساتھ مل کر محب کہتا ہے، محبوب کے ساتھ مل کر عاشق کہتا ہے، معشوق کے ساتھ مل کر بندہ کہتا ہے، بندہ نماز کے ساتھ مل کر، اور ساجد کہتا ہے مسجود کے ساتھ مل کر، عابد کہتا ہے معبود کے ساتھ مل کر، اور انسان کہتا ہے اپنے رب کے ساتھ مل کر. بنسری جس طرح دو منہ رکھتی ہے، عاشقوں کے بھی دو منہ ہیں، عاشقوں کے بھی دو منہ ہیں. اور دنیا دار کے دو منہ ہوں تو اس کو منافق کہتے ہیں، اور دنیا دار کے، غافل کے، بدعمل جھوٹے کے اگر دو منہ ہوں اس کو منافق کہتے ہیں، اور صوفی عاشق ہو تو اس کو واقعی دو منہ ہوتے ہیں. ایک منہ قرب کی منزل میں ہوتا ہے، دعا منہ خلق خدا کو فیض دینے میں لگا رہتا ہے. تو وہ یہ مثال دیتے ہیں کہ جیسے بنسری کے دو منہ ہیں نا، ایک محبوب کے لبوں کے اندر ہے، وہاں سے سانس چلتی ہے، پھونک لگتی ہے تو آگے سے آواز نکلتی ہے. اسی طرح پکے عاشق بندگان خدا، بندگان خاص، مقربین الہ، جتنے بھی لوگ ہیں ان کے بھی دو منہ ہیں، مگر فرق اتنا ہے، ایک منہ ظاہر ہے، ایک باطن، ایک نظر آتا ہے، ایک نہیں نظر آتا. جو منہ نظر آتا ہے یہ نظر آنے والوں کے لیے ہے، اور جو منہ نظر نہیں آتا نہ نظر آنے والے کے لیے ہے. یہ ذہن میں رکھیے خاص، جو منہ نظر آتا ہے یہ نظر آنے والوں کے لیے ہے. دیکھو انسان نظر آتے ہیں، جن نظر آتے ہیں، بہوش نظر آتے ہیں، طیور نظر آتے ہیں، آسمان نظر آتا ہے، ستارے نظر آتے ہیں، چاند نظر آتا ہے، آفتاب نظر آتا ہے، مہتاب نظر آتا ہے، دریا نظر آتا ہے، صحرا نظر آتا ہے، ہوا نظر آتی ہے، خلا نظر آتی ہے، صفوف سما نظر آتے ہیں، ذرے نظر آتے ہیں، قطرے نظر آتے ہیں، تنکے نظر آتے ہیں، ستارے نظر آتے ہیں، سب کائنات چلتی پھرتی نظر آتی ہے. تو یہ جو زبان تم ہماری دیکھتے ہو، یہ ان کے لیے ہے جو دیکھتے نظر آتے ہیں، اور جو زبان نظر نہیں آتی یہ اس کے لیے جو خود نظر نہیں آتا. یہ ایک باطن کی زبان ہے، ایک ظاہر کی زبان ہے. باطن کی زبان باطن کے لیے ہے، ادھر اندر کی زبان جب محبوب سے ملتی ہے تو یہ جب دونوں بولتے ہیں تو پھر ظاہر کی زبان کھلتی ہے. حضرات یہاں میں ایک بہت بڑی بات خوبصورت کہنے لگا ہوں، ہو سکتا ہے کہ یہ آپ نے پہلی دفعہ سنی ہو، میں نے بھی پہلی دفعہ ہی پڑھی ہے. مفسرین لکھتے ہیں
یہ کافر کے گھر مرغا ہو، مسلمان کے گھر ہو، سکھ کے گھر ہو، ہندو کے گھر ہو، یہودی و نصرانی کے گھر ہو، مسلمان صوفی، عالم، مولوی، تاجر، عورت، مرد، جن انہوں نے مرغے پالے ہوتے ہیں، یہ نہ پوچھ کے بولتا ہے نہ پوچھ کے چپ ہوتا ہے، اپنی مرضی کرتا ہے. یہ بات درست ہے نا؟ بولتا ہے اپنی مرضی سے، بولتا ہے اور پہلے پھڑ پھڑاتا ہے، پھڑ پھڑانے کے بعد بولتا ہے. اور اگر اسے آپ دور کرنا چاہو، چپ کرنا چاہو، تو وہ بھاگے گا، لیکن بولتا ہوا بھاگتا جائے گا، وہ چپ نہیں کرے گا. کیوں؟ مفسرین فرماتے ہیں، خازن نے لکھا ہے کہ ان للہ دیکن، تم انسانوں آپ نے ککڑ، آپ نے مرغے رکھے نا، ایک تہاڈا ککڑ بھی ہے نا، تو وہ فرماتے ہیں کہ ان للہ دیکن، خدا کا بھی ایک مرغ ہے، خدا کا بھی ایک مرغ ہے، اس کے پاؤں زمین پر ہیں اور اس کا سر عرش عظیم کے ساتھ لگا ہوا ہے، اور اس کے پر مشرقین میں ہوتے ہیں اور مغربین میں ہوتے ہیں، اور ہر پر پر، ہر عضو پر لکھا ہوتا ہے اللہ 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 اللہ، اس کے سارے جسم پر اللہ لکھا ہوتا ہے. اور جب ظہر کا وقت ہوتا ہے، سحری کا وقت ہوتا ہے، تو یہ پرندہ آہستہ سے پر سمیٹتا ہے. تو جب یہ پرندہ پر سمیٹتا ہے، مرغ پر سمیٹتا ہے، تو ساری دنیا میں جتنے مرغے ہوتے ہیں وہ پھڑ پھڑانا شروع ہو جاتے ہیں، وہ پھڑ پھڑانا شروع ہوتے ہیں. اور جب وہ مرغ اذان دیتا ہے، اللہ اکبر کہتا ہے، تو پھر یہ مرغے بولنا شروع ہو جاتے ہیں، یہ مرغے بولنا شروع ہو جاتے ہیں. اندازہ لگاؤ کہ یہ جو دنیا کے جتنے مرغ ہیں، انہیں یہ کوئی مغرب میں ہے، کوئی مشرق میں، کوئی شمال میں ہے، کوئی جنوب میں، کوئی فضا میں ہے، کوئی کہاں ہے، اور کوئی جنگلوں میں ہے، کوئی صحراؤں میں ہے، اور کوئی دریاؤں کے کنارے ہے، کوئی بستیوں میں ہے، کوئی شہروں میں ہے، کوئی دیاتوں میں ہے، کوئی کہاں ہے، کوئی کہاں ہے، لیکن انہیں اپنا وقت معلوم ہے. ان کے پاس نہ گھڑی ہے، نہ کہ کوئی بتاتا ہے کہ وقت ہو گیا زہر کا، نہیں، وہ ان کا تعلق اس کے ساتھ ہوتا ہے. وہ حرکت کرتا ہے تو یہ حرکت کرتے ہیں، وہ بولتا ہے تو یہ بولتے ہیں. اگر مرغ مرغ کی اطاعت میں اتنا قریب چلا گیا کہ اس کی ہر حرکت پر مرغ حرکت کرتے ہیں، تو عاشق خدا کا عاشق یہ تو ساری کائنات کیا فرشتوں سے بھی برتر ہے. تو جب اس کا تعلق خدا کے ساتھ ہوتا ہے، تو پھر یہ خدا کی مرضی کے سامنے رہتا ہے، جیسے مرضی خدا کی ویسے حرکت اس کی. تو وہ جو اندر کی زبان ہے، وہ جو اندر کی زبان ہے، وہ جو اس مومن کی اندر کی زبان ہے، یہ براہ راست خدا کی زبان کے ساتھ. خدا بولتا تو یہ بولتے، خدا نہیں بولتا تو یہ نہیں بولتے. خدا بولتا ہے تو یہ بولتے ہیں، خدا نہیں بولتا تو یہ نہیں بولتے. اس لیے فرمایا کہ میرے محبوب، وما ينطق عن الهوى، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. کب میرا محبوب اپنی مرضی سے بولتا ہے؟ وہ تو میری مرضی کا شاہکار ہے. ہم بولتے ہیں تو وہ بولتا ہے، ہم بولتے ہیں تو وہ بولتا ہے، ہم اشارہ کرتے ہیں تو وہ چلتا ہے، وہ ہم ارادہ کرتے ہیں تو وہ بیدار ہوتے ہیں، اور جب ہم بولتے ہیں تو وہ بولنا شروع ہو جاتے ہیں. اور یہاں کسی نے بہت خوبصورت بات کہی ہے، اے تیری آواز آواز خدا، اور خاموشی تیری راز خدا. جب بولتے ہیں تو گویا خدا بول رہا ہے، اور جب آپ چپ ہوتے ہیں تو یہ کوئی خدا کا راز ہے، اس لیے نہیں بولتے. اے تیری آواز آواز خدا، اور خاموشی تیری راز خدا. اور بڑی خوبصورت بات کہی آپ نے، یہ انتہائی عارف کامل کا یہ کلام ہے. وہ ارشاد فرماتے ہیں، تھے لبے شیری لبے دریائے ذات، تھے لبے شیری لبے دریائے ذات، اس لیے ہر بات تھی آب حیات. تھے لبے شیری لبے دریائے ذات، اس لیے ہر بات تھی آب حیات. میں اس کی تھوڑی تشریح کرنا چاہوں گا. تھے لبے شیری لبے دریائے ذات. دریا، کوئی دریا ایسا دیکھا آپ نے کہ جس کا کنارہ نہ ہو؟ وہ دریا
اور اس کے دو کنارے نہ ہوں. کوئی دریا آپ نے نہیں دیکھا ہوگا, سنا بھی نہیں ہوگا, اور کسی نے دیکھا بھی نہیں. وہ دریا ہوتا ہی نہیں. دریا ہوتا ہی وہ ہے جتنا بھی چوڑا ہو دو کنارے کے اندر رہتا ہے, دو کنارے کے اندر رہتا ہے. تم حقیقت جاننے والے نے کہا کہ میرے محبوب آپ جب بولتے ہیں تو آپ کے دو لب مبارک یہ جب کھلتے ہیں تو ان کے درمیان کا جو درمیان کا جو فاصلہ ہے نا, یہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ خدا کی رحمت کے دریا کے دو کنارے ہیں. سمجھو یہ باریکی, یہ نزاکت سمجھو. تھے لبے شیریں لبے دریائے, تھے لبے شیریں لبے دریائے ذات. تو گویا یہ آپ کے اپنے لب نہیں ہیں, یہ خدا کی رحمت کے دریا کے دو کنارے ہیں. یہ خدا کی رحمت کا جو دریا ہے یہ اس کے دو کنارے ہیں. تو اندازہ لاؤ کہ اندازہ لگاؤ کہ جب رحمت جوش میں آئے, جب دریا لہریں اچھالنے لگے, جب دریا طغیانی میں آئے تو کیا نہیں کائنات کو سیراب کرتا. تو جب خدا کی رحمت جوش میں آتی ہے, جب خدا کی رحمت تحور میں آتی ہے, جب خدا کی رحمت کائنات کو اپنے اندر لپیٹنا چاہتی ہے, تو اس وقت نبی پاک کے لب آہستہ کھلتے ہیں تو گویا خدا کی رحمت کا دریا جوش میں آ گیا ہے. خدا کی رحمت کا دریا جوش میں آ گیا ہے. اور اسی خوبصورت بات کو چھیڑتے ہوئے اس اللہ کے مقبول نے کہا کہ یہ جو دو زبانیں ہیں نا, یہ دو زبانیں, ایک باہر والی اور ایک اندر والی, یہ صرف زبان ہی نہیں ہے, ایک نظام جدا ہے اندر کا اور باہر کا. اندر کا سارا نظام جو کاملین ہوتے ہیں اس کا تعلق اپنے محبوب سے متصل ہوتا ہے, خدا کے ساتھ ملا ہوتا ہے. خدا جیسے چاہے وہ جسم وہی ہوتا ہے. جسم ظاہر کا ایک جگہ ہو, جسم اندر کا سینکڑوں جگہ پر کام کرتا ہے, سینکڑوں جگہ پر, مشرق میں, مغرب میں, شمال میں, جنوب میں, عرش میں, فرش میں, جہاں کائنات میں, جہاں بھی دیکھو وہ اندر کا نظام سارے جہاں کے اندر سیر کرتا ہے اور باہر کا ایک جگہ قائم رہتا ہے. حدیث پاک سنیے, اس کے دلیل کے طور پر جناب سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھا رہے تھے, نماز پڑھا رہے تھے, نماز پڑھتے پڑھتے آپ مصلی شریف پر سے دو قدم آگے چلے گئے اور ہاتھ فضا میں یوں آگے بڑھایا, پنجہ کھولا, بند کیا, پھر کھولا, لوٹ کے واپس آئے, الٹے قدم مسلے پہ تشریف لائے, نماز ختم ہوئی. حاضرین متحیر تھے, قانون بدل گیا, حالت بدل گئی ہے, کیا ماجرا کیا ہے. آخر جب تحیر دیکھا تو سرور عالم قاسم جنت و کوثر صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک عاشق زار مؤدب صحابی نے پوچھ لیا, سرکار دو عالم یہ قصہ کیا ہے, یہ معاملہ کیا, فرمائیں گے آپ. تو نبی پاک علیہ السلام فرمانے لگے, میرے صحابیوں میں نماز پڑھ رہا تھا نا, آپ بھی نماز پڑھ رہے تھے, تو میں جنت میں تھا, میں جنت میں تھا. تو پھر آپ نے ہاتھ آگے کیا, کچھ پکڑا اور چھوڑ دیا. ہاں ہاں, میں انگور کے بڑے بڑے خوشے دے گچھے دیکھے انگور کے, میں نے ان کو ہاتھ ڈالا, بہت خوبصورت, بہت پکے ہوئے, بہت دلکش, بہت دیدہ زیب اور بہت دل آویز, دیدہ زیب, دل آویز اور دلکش. میں نے ہاتھ ڈالا نا, فوراً خیال آیا, فوراً خیال آیا, ایک گچھا توڑوں اپنے صحابیوں کو کھلاؤں اور قیامت تک لو اخذتو ان کودن لأکلتم الی ما بقیت الدنیا. حدیث کے الفاظ یہ ہیں کہ اگر میں توڑ کے لے آتا تو تم کھاتے اور قیامت تک میری امت کھاتی رہتی, وہ ختم نہ ہوتا. تو حضور پھر آپ نے چھوڑ ہی دیا. ہاں چھوڑا اس لیے کہ تم بھی میرے ہو, جنت بھی میری ہے, تو جنت کا مال یہاں لانا کو اچھا نہیں لگا, تمہیں وہاں لے جا کے چھوڑ دوں گا, تم کھاتے رہنا. نماز ہر مدینہ منورہ میں پڑھی جا رہی ہے, انگور وہاں توڑے جا رہے ہیں جنت میں, اور خیال امت کا آ رہا ہے اور نماز پڑھی جا رہی ہے, اور حضور دو قدم چلتے ہیں, ہاتھ لہراتے ہیں, مٹھی کھولتے ہیں, بند کرتے ہیں, واپس چلے آتے ہیں. حضرات یہاں میں ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ مومن جب نماز پڑھتا ہے, کامل مومن, تو اس وقت خدا کی نماز
خدا کا بندہ، جب خدا ہے اور نماز خدا کی اور بندہ خدا کا، یہ آپس میں آمنے سامنے ہوتے ہیں، تیسرے کی گنجائش نہیں ہوتی۔ تو جب حضور کا یہ عالم ہے کہ خدا سامنے ہو، ہم کلامی خدا کے ساتھ ہو، تو پھر جنت کیسے نظر آئی، گچھا انگور کا کیسا نظر آیا، پھر امت کا خیال کیسے نظر آیا، امت کا خیال کیسے آیا، انگور کیسے نظر آیا، جنت میں ٹہل رہے ہیں اور خدا کے ساتھ ہم کلام بھی ہیں، وہاں تو دوسری طرف دیکھنے کی گنجائش ہی نہیں ہوتی۔ تو فرمایا، لوگو، اپنے پر نبی کی ذات کا قیاس نہیں کرو، ان کو اپنی ذات پر قیاس نہ کرو، تم اور ہو، وہ اور ہیں، وہ خدا کے ساتھ بھی ہیں، تمہارے ساتھ بھی ہیں، وہ خدا کے ساتھ بھی ہیں، وہ جنت میں بھی ہیں، وہ ساری کائنات کو نظر میں لیجیے ہوئے اپنے فیضان سے فیضیہ فرماتے چلے جا رہے ہیں۔ تو اسی حقیقت کو بیان فرماتے ہیں جناب رومی رحمت اللہ علیہ، بینسری کو سامنے رکھ کے فرماتے ہیں، دو دیہاں دارم گویا ہم چنے، یک دیہاں پنہاس تو در لبہائے وے۔ جس طرح بنسری کے دو منہ ہیں، ایک پھونک مارنے والے کے منہ میں ہوتا ہے، دوسرا لوگوں کو فیض دینے کے لیے ہوتا ہے، اس طرح کاملین کا باطن خدا کے ساتھ ہوتا ہے اور ظاہر خلق خدا میں خدا سے فیض لے کر تقسیم کرنے کے لیے مصروف رہتا ہے۔ اس مقام کو بیان کرنے کے بعد آگے بڑی مزدار بات فرما رہے ہیں، حضرات درد و محبت کے دائرے کے اندر جینے والوں، ہر آنے والا وقت شدت محبت، محبت کی حدت، سفر کی شدت، ہر گام محبت، اور محبت کی گرمی، محبت کی حدت، یہ لمحہ بلمحہ بڑھتی چلی جا رہی ہے، لمحہ بلمحہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں، یک دیہاں یک دیہاں نالا شدا سوے شما، یک دیہاں نالا شدا سوے شما، ہاؤ ہوئے در فگندا در سما، ہاؤ ہوئے در فگندا در سما۔ ان کی ایک زبان جو ظاہر ہے نا، یہ تو نالا شدہ سوئے شما، یہ درد کا گیت تمہیں سنا رہی ہے، اور دوسری جو مالک کی طرف زبان پھیر لی ہے نا، آسمان ایک، دوسرا، تیسرا، ساتواں، سدرۃ المنتہا، جنت اور عرش اولا تک جتنی کائنات ہے، سب کے اندر ایک رقص طاری کر دیا انہوں نے، سب کے اندر، صرف نہیں کسی پر رقص طاری ہوا تو وہ فرشتے ہیں، اس لیے کہ وہ اس کیفیت سے، اس کیفیت کے دائرے سے باہر ہیں، ان کے ساتھ صرف ایک ہی کیفیت ہے، جو سجدے میں ہے سجدہ ہی سجدہ، جو رکوع میں ہے بس رکوع ہی رکوع، نور ہے تو ہر مسئلے سے دور ہے، اور انسان وہ خدا کے نزدیک بھی ہے، وہ عالم ناسوت میں بھی ہے، وہ عالم لاہوت میں بھی ہے، وہ دنیا میں بھی ہے، وہ آخرت میں بھی ہے، لیکن یہاں جو پریشانی کا عالم طے کر رہا ہے نا، قدم بقدم فنا سے گزر رہا ہے، قدم بقدم فنا سے گزرتا چلا جا رہا ہے، اور جب مقام فنا سے گزر جائے تو وادی بقا میں قدم رکھتا ہے، اور وادی بقا میں جب آ جائے تو ایک لمحہ اپنے محبوب سے جدا نہیں ہوتا، تو جس جہان سے وہ علیحدہ ہوتا ہے، وہ محبوب کے قریب رہ کر بھی سارے جہان کا نظارہ کرتا ہے۔ حضرات، یہ ہے بڑی خوبصورت بات، لیکن ایک اور بات، بڑی مزے کی بات جو آپ نے فرمائی ہے، میں اسی پر آج اکتفا کروں گا، مجھے کہیں جانا بھی ہے، اس لیے میں جلدی اسے ختم کر رہا ہوں۔ وہ یہ فرماتے ہیں، لیک داند ہر کے اورا منظر است، کی فغانے ہی سرے ہم زاں سر است۔ وہ فرماتے ہیں، یہ ہر ایک کی بات نہیں ہے، بے شک یہ انجیر میوہ ہے نا، انجیر تو مائے ہر مرغ کے انجیر نیست، ہر مرغ انجیر نہیں کھا سکتا، اول تو نزدیک جاتا ہی نہیں،
اور اگر کسی کو دیکھا دیکھی چلائی جائے، چونکہ پھڑ پھڑاتے پرندے ان کو اپنی جنس سمجھتا ہے، اور اپنی جنس سمجھ کے جب قریب جاتا ہے تو ان کو کھاتا دیکھ کر یہ بھی کھاتا ہے، چونکہ یہ اندر سے اس جنس کا نہیں ہوتا، صورت میں ملتا ہے، سیرت میں نہیں ملتا، یہ ظاہراً ملتا ہے باطناً نہیں ملتا، یہ اندر سے اور ہے وہ اندر سے اور ہے، یہ شکل پہ گیا، یہ رنگ پہ گیا، یہ پروں پہ گیا، یہ چونچ پہ گیا کہ چونچ میری طرح ہے، رنگت میری طرح ہے، پر میری طرح ہے، بال میری طرح ہے، یہ بالوں پر میری طرح، یہ رنگت میری طرح، یہ کھاتا بھی میری طرح ہے، تو میں اور اس میں کیا فرق ہے؟ قریب گیا ایک ہی دانہ چکھا تو بیچارہ بیمار ہو گیا۔ تو اس لیے فرماتے ہیں جناب رومی، تم آئے ہر مرغے کے انجیر نیز، تو معلوم ہوا کہ اپنی طرح ہر ایک کو نہ سمجھا کرو کہ یہ میری طرح ہے۔ تو آگے جا کے وہ فرماتے ہیں کہ دو لفظ ہیں، ایک لفظ ہے شیر اور ایک لفظ ہے شیر، اور شیر میں کتنے لفظ ہیں بولو نا، کون کون سے؟ شین، یہ، رے، اور شیر میں، شیر میں کتنے لفظ ہیں؟ تین، اور شکل بھی ایک جیسی ہے، شین ادھر بھی ہے، شین ادھر بھی ہے، یہ ادھر بھی ہے، یہ ادھر بھی ہے، رے ادھر بھی ہے، رے ادھر بھی ہے، اور اسی نے ریب پیدا کیا ہے۔ یہ جو شک ہوا نا، یہ لفظ ہی ہو گیا، دیکھا اس نے شیر اور ہے اور شیر اور ہے، تو فرمایا شیر کا کام ہے پھاڑنا، چیرنا، کھانا، اور شیر کا کام ہے مومن کے اندر جا کر فائدہ پہنچانا۔ دونوں میں فرق ہے نا۔ تو اے پرندے، جب یہ تیری غذا نہیں تو کھایا کیوں نے، کھایا کیوں تو نے؟ کھایا تو اس لیے کوئی میری طرح تھا اس لیے کھایا، وہ میری طرح تو اس لیے کھائے۔ تو یہاں جناب رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، لیک دانت ہر کے اورا منظرست کی فغانے این سرے حمزان سرست۔ یہ درد کی کیفیت تو وہ جانے جس کی آنکھ روشن ہو، جس کی آنکھ روشن ہو۔ یہاں منظر کو نظر کی جگہ میں لائے، منظر کا مفہوم اور ہے، لیکن رعایت شعری کے لیے منظر لکھ کر مفہوم نظر لیا، حق بھی نظر کا ہی بنتا ہے۔ فرماتے ہیں ہر ایک نہیں، جس کی نظر کام کرتی ہو، جس کی نظر کام کرتی ہو، تو پھر آنکھیں بھی دو قسم کی ہوئی۔ اگر بندے دو قسم کے ہیں تو آنکھیں بھی دو قسم کی ہیں، ایک وہ آنکھ ہے جو جسم تک پہنچے تو بس رک جائے، دیوار تک پہنچے تو رک جائے، پہاڑ تک پہنچے تو رک جائے، گدے اونٹ تک پہنچے تو رک جائے، مرد عورت کے قریب جائے تو رک جائے، اور بندر بھیڑیے کے قریب جائے تو رک جائے، پہاڑ کے نزدیک جائے تو رک جائے، اور ایک وہ نظر ہے کہ پہاڑ کے قریب جائے تو اس کے اندر سے گزر جائے، اور انسان کے سینے پر لگے تو جو اندر جو نظام ہے اس کو دیکھتی ہوئی آنکھ باہر نکل جائے۔ تو یہ دو قسم کی آنکھیں، تو جناب رومی فرماتے ہیں اس کیفیت کو سمجھنے والا تو وہی ہوگا، اس علم والا جو معلوم تک پہنچے، اس دلیل والا جو مدلول تک پہنچے، وہ محب جو محبوب تک پہنچے، اس کی نظر کامل چاہیے، جو صرف نظر سے نظر نہ ملائے، دل کے اندر اٹھنے والے حباب کا اندازہ کر لے۔ تو یہ اس لیے فرماتے ہیں، لیک دانہ دھر کے منظرست کی فغانے این سرے ہم زان سرست۔ چونکہ بینسری کے تو دو سر ہوتے ہیں، بینسری کے دو سر ہوتے ہیں، ایک سے فریاد نظر آتی ہے اور دوسرا خاموش ہوتا ہے، ایک سے فریاد نظر آتی ہے، دوسرے سے خاموشی معلوم ہوتی ہے۔ تو وہ یہ فرماتے ہیں، یہی تو سمجھنے میں قصور ہے، جس سرے کو تم خاموش کہتے ہو، اصل میں کیفیت تو اسی پر وارد ہے جو دوسرے سے آواز نکلتی ہے، کیفیت تو اس پر وارد ہے۔ تم جو لوگ خاموش ہوتے ہیں، سر جھکا کے مراقبے میں بیٹھتے، کیا سمجھتے ہو یہ سو گئے؟ نہیں، یہ قرب کی منزل کا سیر کر رہے ہیں، قرب کی منزل کا سیر کر رہے ہیں۔ اور ظاہر کی آنکھ پھر کیوں بند کرتے ہیں؟ اس لیے کہ تم اپنے جیسا دیکھ کے اس کو چھیڑو نہیں کہ سو گیا، اور اندر کی آنکھ کھل جاتی ہے کہ اس کے قریب چلا گیا۔ تو حضرات گرامی، یہ سارا مفہوم عشق کا مفہوم ہے، یہ ساری چیز طلب ہی طلب، عشقی عشق، سوز ہی سوز، طلب طلب اور گداز و سوز، یہی وہ زندگی ہے جس کو یہ
جس کو یہ نعمت مل گئی اس کو زندگی مل گئی، اور جسے زندگی ملی اس طرح کی بندگی بھی اسی کو ملی ہے، بندگی. باقی جتنے لوگ ہیں اس کیفیت کے بغیر، وہ رسم بندگی کے میں کہہ دیں، وہ رسم بندگی میں کہہ دیں، اور حقیقی بندگی اس کو ہے جس کا دل جل گیا ہو، جس کا باطن جل گیا ہو اور کچھ نہ رہا ہو. اور حضرت سعدی فرماتے ہیں جب ایک لکڑی جل رہی ہو تو اس کے ساتھ دوسری ملاؤ، اس لیے کہ تنہا لکڑی جلنے والی بجھ جائے گی، اور جب دو ہو جاتی ہیں تو پھر وہ کبھی ختم نہیں ہوتی. جب ایک محب جلتا ہے تو محبوب قریب آ کے اپنی نظر کے نشانے پہ اس کو بٹھا کے اسی آگے محبت کو وسر سے تیز کر دیتا ہے. تو حضرات گرامی، اس کے بعد عبادت شروع ہوتی ہے، اس کے بعد عبادت شروع ہوتی ہے. اور آپ نے یہ حدیث علماء کرام سے بارہا سنی ہوگی کہ خدا کو دیکھو اور اگر نظر نہیں آتا، فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ، اسے محققین لکھتے ہیں. میں نے کم از کم دو تین تصوف کی کتابوں میں محققین کا قول پڑھا ہے، میں وہ قول سنا رہا ہوں آپ کو. اگر تم خدا کو نہیں دیکھ سکتے، فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ، وہ تمہیں دیکھتا ہے، وہ اس طرح نہیں کہتے. وہ کہتے ہیں کوشش کرو دیکھنے کی، کوشش کرو، جلدی جلدی کوشش کرو، دیکھنے کی کوشش کرو. وہ تو دیکھ ہی رہا ہے نا، یقین کرو تو بھی دیکھتا ہے، نہ کرو تو بھی دیکھتا ہے. یہ تو تمہارا یقین کا کیا ماں اعتبار ہے کہ تم بھی یقین کرو کہ وہ دیکھتا ہے. تم یقین کرو گے تو وہ دیکھے گا، تم نہ بھی یقین کرو وہ دیکھتا ہے تمہیں. لہذا تم کوشش کرو دیکھنے کی، تو نہیں نظر آتا پھر کریں کیا؟ فَإِن لَمْ تَكُنْ، جب تم بالکل فنا ہو جاؤ. فَإِن لَمْ تَكُنْ، جب تم نہ رہو وہی رہے، فَإِنَّهُ يُرَاكَ، پھر وہ تمہیں دیکھے گا، اور جب وہ تمہیں دیکھے گا پھر تم بھی اس کو دیکھ سکو. تو یہ ساری بات ہے عشق کی، محبت کی، پیار کی، جل جل کے تلاش محبوب میں. تو اس مقام پر پہنچو کہ جہاں وہی رہے تم نہ رہو، تو پھر جو بندگی ہوگی وہی اصل زندگی ہوگی، پھر جو بندگی ہوگی وہی محبوب کی رضا کا نمونہ ہوگا. حضرات گرامی، انشاءاللہ آج چھٹا درس مکمل ہوا، کل انشاءاللہ ساتواں ہوگا، اور اس تھوڑا سا اس کو ہم مثنوی مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ کے اشارے کے مطابق، میں نے پہلے کہا آپ کو کہ میں نے کبھی خیال نہیں آیا کہ مثنوی دوبارہ پڑھوں، بارہا پڑھی، کبھی خیال نہیں کہ دوبارہ پڑھوں اور درس دوں. یہ تو بہت دور کی بات ہے، بڑی مشکل بات ہے. حضرت رومی رحمۃ اللہ علیہ جب ملے تو بس پھر شروع کر دیا، خود نہیں شروع کیا میں. تو انشاءاللہ کل ان کی ملاقات کی ایک جھلک آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک، آمین. الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ الکاملین المعظمین، وصلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.